الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. رمضان المبارک سے پہلے ایک خاص مضمون موضوع شروع کیا گیا تھا. بیچ میں شعبان کے مہینے میں مجھے طویل سفر پیش آیا تو رمضان المبارک آ گیا تو وہ بیچ میں ناتمام رہ گیا تھا. اسی کو اب دوبارہ شروع کرنا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو صحیح طور سے بیان کرنے کے بھی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. موضوع ہے دین کے ایک انتہائی اہم شعبے کا جس کا نام ہے اخلاق. پہلے بھی بار بار عرض کر چکا ہوں کہ دین نام ہے پانچ شعبوں. یہ پانچ شعبے ہیں جن سے مل کر دین بنتا ہے اور ان پانچوں پر عمل کرنا ہر مسلمان کے ذمہ ضروری ہے. ایسا نہیں کہ کسی ایک پر عمل کر لے دوسرے کو چھوڑ دے. پہلا سب سے پہلا ہے عقائد. انسان کے عقیدے درست ہونے چاہیے. انسان کے عقیدے میں کوئی بات ایسی نہ ہو جو واقعے کے خلاف ہے. دوسرا شعبہ ہے عبادات. عبادتیں درست ہوں. نماز، روزہ، حج، زکات، ذکر، تلاوت، تسبیح وغیرہ عبادتیں. تیسرا حصہ ہے معاملات. معاملات درست ہونے چاہیے. تو دو ہوئے عقائد اور عبادات. تیسرے معاملات، لین دین کے، خرید و فروخت کے معاملات اور دوسرے جو آپس میں ٹرانزیکشنز ہوتے ہیں وہ سارے کے سارے اس میں آ جاتے ہیں معاملات. تیسرا حصہ ہے معاشرت. یعنی ہم جب انسان دنیا میں زندگی گزارتا ہے تو دوسرے انسانوں کے ساتھ مل کر زندگی گزارتا ہے، اس کے ساتھ رہتا بھی ہے، لوگوں کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا بھی ہے، گھر والے ہیں، اعزاء احباب ہیں، دوست ہیں، پڑوسی ہیں وغیرہ وغیرہ، ان کے ساتھ رہن سہن اور خود اپنے رہن سہن کا طریقہ، کھائے کیسے، پیئے کیسے، سوئے کیسے وغیرہ وغیرہ، یہ ساری باتیں معاشرت سے تعلق ہیں. اور پانچواں شعبہ ہے اخلاق. اخلاق انسان کے درست ہونے چاہیے، اللہ جل جلالہ کی مرضی کے مطابق ہونے چاہیے. تو یہ پانچواں شعبہ اخلاق کا ہے. ان پانچوں میں سے کسی بھی ایک شعبے کو اگر آپ چھوڑ دیں تو دین کامل نہیں ہوتا، مکمل نہیں ہوتا. پانچوں پر عمل ضروری، ان میں سے کسی کو بھی چھوڑا نہیں جاتا. لیکن مشکل یہ آ گئی ہمارے دور میں خاص طور پر
کہ لوگوں نے پہلی دو چیزوں کو تو کچھ سمجھا کہ دین ہے عقائد اور عبادات, اگرچہ گڑبڑ اس میں بھی بہت ہے لیکن کم از کم دماغ میں یہ بات ہے کہ یہ دین کا حصہ ہے, عقیدہ درست ہونے چاہیے, عبادت ہونی چاہیے. لیکن باقی جو تین شعبے ہیں معاملات, معاشرت, اخلاق, ان کو گویا دین سے خارج ہی کر لیا, یہ سمجھ لیا کہ گویا اس کا دین سے کوئی تعلق نہیں, یہ دنیا داری دنیا کا کام ہے اور اس میں کسی اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی اتباع کی معاذ اللہ حاجت نہیں, ان کو خارج کر. تو ان میں سے کچھ کا بیان پچھلی مجلسوں کے اندر ہوتا رہا ہے الحمدللہ بقدر ضرورت. تو اخلاق کا بیان ہم نے شروع کیا تھا جو بیچ میں رہ گیا. اخلاق حسن خلق, جس کا اردو ترجمہ عام طور سے خوش اخلاقی سے کرتے ہیں لوگ, لیکن خوش اخلاقی جب اردو میں بولتے ہیں تو اس کا مفہوم, اس کا مراد اس سے بہت ہی تنگ دائرے میں بہت ہی محدود مطلب ہوتا ہے خوش اخلاقی کا. دماغ میں یہ بات ہوتی ہے خوش اخلاق, بڑا آدمی بڑا خوش اخلاق ہے, تو خوش اخلاقی سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ذرا مسکرا کر بات کر لی, ذرا سا کوئی ادب کے ساتھ, تمیز کے ساتھ, سلیقے کے ساتھ بات کر لی, اور تو اس کو خوش اخلاقی لوگ سمجھتے ہیں. لیکن یہ بھی خوش اخلاقی کا ایک حصہ ضرور ہے, لیکن یہ دین میں جب یہ کہتے ہیں ہم کہ ہم اخلاق درست ہونے چاہیے, تو تنہا اتنی بات کافی نہیں, بلکہ اخلاق کے درستی کے لیے بڑا وسیع مفہوم رکھتا ہے اخلاق کی درستی قرآن اور حدیث کی روشنی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں اور احادیث میں نبی کریم سرورِ عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حسن خلق کی بڑی زبردست تاکید فرمائی. ایک حدیث میں نبی کریم سرورِ عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ انما بعثت لأتمم مکارم الاخلاق, کہ میں بھیجا ہی اس کام کے لیے گیا ہوں دنیا میں تاکہ لوگوں کو اعلیٰ درجے کے اخلاق, ان کے اخلاق کی تکمیل کروں, ان کے اخلاق کو درست بناؤں, اس کام کے لیے مجھے بھیجا گیا. اپنی بعثت کا مقصد آپ نے یہ بیان فرمایا کہ اخلاق کی درستی اور اس کی تکمیل. اور مشہور آیت ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا میں بھیجنے کے مقاصد بیان فرمائے, تو فرمایا ہم نے اس لیے بھیجا تاکہ یہ قرآن کی آیتوں کی تلاوت کرے, کتاب اور حکمت کی تعلیم دے اور تزکیہ کرے, پاک صاف بنائے ان کو. پاک صاف کس چیز کو بنائے؟ اخلاق کو بنائے, کہ اخلاق ان کے درست ہو جائیں, اخلاق کے اندر کوئی گندگی, کوئی آلودگی باقی نہ رہے, اس مقصد کے لیے آپ کو بھیجا. اتنی اہم چیز ہے جس کے لیے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہوئے.